السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین حضرات، آج ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے عید الفطر کی نماز کا بالکل صحیح طریقہ کیا ہے. بہت سے بھائیوں کو نہیں معلوم ہے کہ عید کی نماز میں کیا پڑھا جاتا ہے، تکبیریں کس طریقے سے ہوتی ہیں، نیت کس طریقے سے کرنا ہے. آج ہم آپ لوگوں کو بتانے والے ہیں، پوری نماز پڑھ کر بتائیں گے کیا کیا آپ لوگوں کو نیت میں کرنا ہے، کس طریقے کی تکبیریں کہنا ہے، کیا پڑھنا ہے، سب کچھ آپ لوگوں کو بتانے والے ہیں. ویڈیو چھوٹی سی ہوگی لیکن آپ لوگوں کے کام کی ہوگی. ویڈیو بہت ہی زیادہ آپ لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو بھی ثواب ملے گا، اور جو نماز صحیح طریقے سے ادا کرے گا اس کو بھی اچھے طریقے سے پڑھنے کا ثواب بھی مل جائے گا. آپ لوگ ویڈیو ضرور پورا دیکھیے گا اور سمجھیے گا کیا کیا پڑھا جاتا ہے. چلیے دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں اور جان لیتے ہیں عید الفطر کی نماز کا صحیح طریقہ کیا ہے. نیت کی میں نے دو رکعت نماز عید الفطر واجب، مازائے چھ تکبیروں کے، واسطے اللہ تعالیٰ کے، پیچھے اسمام کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اللہ اکبر، اللہ اکبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمي الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. اللهم اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمي الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. اللهم اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد،
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا ہم نے آپ لوگوں کو عید الفطر کی نماز کا بالکل صحیح طریقہ پڑھ کر بتایا کس طریقے سے آپ لوگوں کو ادا کرنا ہے بالکل اسی طریقے سے ادا کرنا ہے آپ لوگوں کو کچھ نہیں پڑھنا امام صاحب کے پیچھے بالکل خاموش کھڑے رہنا ہے نیت کرنے کے بعد جو امام صاحب کریں گے وہی آپ لوگوں کو کرنا ہے اور آپ لوگ یہی نماز آپ لوگ امام کے پیچھے ادا کریں گے بالکل اسی طریقے چھ تکبیریں کہنا ہے ثنا بھی آپ لوگوں کو پڑھنا ہے اور قرت آپ لوگوں کو نہیں کرنا ہے جو وہ قرت جو ہے وہ امام صاحب کریں گے بالکل اسی طریقے سے آپ لوگوں کو ادا کرنا ہے اور یہ ویڈیو دوسرے بھائیوں تک بھی پہنچائیے گا تاکہ جو بھائی ہمارے نہیں جانتے ہیں نماز کس طریقے سے ادا کرنا ہے اس ویڈیو کو دیکھ کر وہ نہیں صحیح طریقے سے نماز ادا کر لیں اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں اور آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں گھنٹی والا بٹن جو آتا ہے اس کو ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل جائے ٹھیک ہے دوستو اب ملتے ہیں آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں جب تک کے لیے خدا حافظ